Grace Assemblies of Pakistan, a growing network of churches. खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया, मैं अपनी कलीसिया की बुनियाद इस चट्टान पर रखूंगा और आलम अरवां के दरवाजे इस पर गालिब ना आएंगे। ग्रेस असेंबलीज ऑफ पाकिस्तान रूह से मामूर और तेजी से तरक्की करती हुई कलीसियाएं हैं, जिनका मकसद हुक्म आज़म की तकमील, ईमानदारों की रूहानी नशोनुमा, बतनी शिफा और आलमगीर कलीसिया को बिलअमूम और कलीसिया पाकिस्तान को बिलखसूस मसीह यीशु की दूसरी आमद के लिए तैयार करना है। इन मकासद के असूल के लिए ईमानदारों तक बाइबल की मुतवाज़न और दुरुस्त तालीम पहुंचाना इंतहाई ज़रूरी है। ग्रेस असेंबलीज ऑफ पाकिस्तान इसके लिए मुख्तलिफ ज़राए बरूए कार ला रही है, जिनमें नई कलीसियाएँ कायम करना, खादमों की तरबियत के लिए ग्रेस बाइबल इंस्टीट्यूट और ख़त व खिताबत के ज़रिए ले मिनिस्टर बाइबल कोर्स, ग्रेस बाइबल सेमिनार्स, ग्रेस स्कूल ऑफ मिनिस्ट्री और ग्रेस बाइबल पैगामात का सिलसिला शामिल है। अगर आप हमसे राब्ता कायम करना चाहते हैं तो हमारा पता ग्रेस असेंबलीज ऑफ पाकिस्तान, पोस्ट बॉक्स नंबर 10318 लाहौर, पोस्ट कोड 54600 पाकिस्तान। इस वक्त आप जो रूह परवर पैगाम सुनने को हैं वो ग्रेस असेंबलीज ऑफ पाकिस्तान के बानी और सीनियर पास्टर नईम परशाद आप तक पहुंचाएंगे। ये पैगाम आपकी ज़िंदगी, रवैये और हालात को यकसर तब्दील कर देगा। इस पैगाम को सुनने के बाद आप पहले जैसे नहीं रहेंगे। आपके शख्सी, ख़ानदानी और कलीसियाई रवैये बदल जाएंगे। खुदावंद आपको बरकत देगा। आमीन। आसमानी बाप, अपने कलाम का नया मुकाशफा आज हम सबको दे, मसीह यीशु के नाम में, आमीन। यूहन्ना 18 बाब उसकी 11 आयत। यीशु ने पतरस से कहा, तलवार को म्यान में रख। जो प्याला बाप ने मुझको दिया, क्या मैं उसे ना पीऊं? जो प्याला बाप ने मुझको दिया, क्या मैं उससे ना पीऊं? आज जो हम पैगाम देखेंगे वो ये है, वो प्याला जो यीशु ने पिया। हमारी निजात के जिस प्रोसेस के लिए खुदावंद यीशु मसीह आए, उसका आगाज गतसमनी के बाग में हुआ। सलीब पर जो कुछ हुआ वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं था। गतसमनी में जो कुछ हुआ वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट था, क्योंकि फैसला, आखिरी फैसला गतसमनी में हुआ। अगर हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए, तो भी मेरी मर्जी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी। खुदावंद यीशु मसीह गतसमनी के बाग में पकड़वाए गए। जुमेरात के दिन इनको मसलूब किया गया। 3 रातें 3 दिन कब्र में रहने के बाद इतवार की सुबह मुर्दों में से जी उठे। 6 अदालतों में उनको पेश किया गया। 9 घंटे सलीब पर रहे। एक समरी मैं आपको जल्दी से बता रहा हूं। और उनकी मसलूबियत के लिए जो फैसला दिया गया वो रात के वक्त था, और यहूदी शरीयत के मुताबिक रात के वक्त कोई फैसला नहीं हो सकता था। सो उनकी मसलूबियत का जो फैसला किया गया इवन वो गैर कानूनी था, गैर शरई था। 6 अदालतों में पेश किए गए चंद घंटों में, जल्दी जल्दी से, और सुबह 9 बजे से शाम 6 बजे तक सलीब पे रहे। ऑलमोस्ट 9 घंटे उन्होंने सलीब का दुख देखा, और 3 बजे करीब, तीसरे पहर के करीब उन्होंने ये कहकर बुलंद आवाज से अपनी जान दे दी, आए बाप मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूं। सो गतसमनी के बाग में
खुदा यीशु मसीह ने वो प्याला पिया जिसको वो पीने के लिए दुनिया में आए थे। सलीब का कर्ब उनके लिए इतना डिफिकल्ट नहीं था। गतसमनी का प्रेशर, गतसमनी की अजियत उनके लिए ज्यादा थी, तो ये फैसले का वक्त था, उनकी जिंदगी का सबसे मुश्किल वक्त था। और ये उनकी जिंदगी में कैसा वक्त था कि उन्होंने बाप से कहा, बाप से दुआ की, लेकिन बाप ने ना में जवाब दिया। अगर हो सके तो ये प्याला टल जाए, बाप ने कहा नहीं टल सकता। जिंदगी में आखिरी मर्तबा, लास्ट टाइम, फर्स्ट एंड द लास्ट टाइम यीशु मसीह किसी दुआ का जवाब ना में दिया गया, और वो दुआ क्या थी? ये प्याला मुझसे टल जाए। बाप ने कहा बेटा ये नहीं हो सकता, अगर ये टल जाएगा लोग नहीं बच सकते, और तू जो कहे मैं कर सकता हूं, ये प्याला नहीं टल सकता, ये तुझे पीना पड़ेगा। सो गतसमनी के बाग में खुदावंद यीशु मसीह ने गुनाह का प्याला पिया हमारे लिए, और वो गुनाह जिसका आगाज अदन के बाग से हुआ, उस गुनाह का एंड गतसमनी के बाग में। मत्ती की इंजील देखेंगे 26वां बाब और 36वीं और 37वीं आयत पढ़ेंगे। उस वक्त यीशु उनके साथ गतसमनी नाम एक जगह में आया और अपने शागिर्दों से कहा, यहीं बैठे रहना जब तक कि मैं वहां जाकर दुआ करूं। और पतरस और जब्दी के दोनों बेटों को साथ लेकर गमगीन और बेकरार होने लगा। उस वक्त उसने उनसे कहा, मेरी जान नहायत गमगीन है, यहाँ तक कि मरने की नौबत पहुँच गई है। तुम यहाँ ठहरो और मेरे साथ जागते रहो। फिर जरा आगे बढ़ा और मुंह के बाल गिरकर यूं दुआ की कि आए मेरे बाप, अगर हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए, तो भी ना जैसा मैं चाहता हूँ बल्कि जैसा तू चाहता है वैसा ही हो। 40 और 41वीं आयत में फिर शागिर्दों के पास आकर उनको सोते पाया और पतरस से कहा, क्या तुम मेरे साथ एक घड़ी भी ना जाग सके? जागो और दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो। रूह तो मुस्तहिद है मगर जिस्म कमजोर है। सो तकरीबन 3 घंटे खुदा यीशु मसीह इस बड़ी अजियत में है, गतसमनी के बाग में, और इस कदर अजियत में है कि उनका पसीना जो है वो खून की बूंदे बन के टपक रहा है। गतसमनी के बाग में है, आपने 3 शागिर्दों के साथ दुआ कर रहा है और उनसे कहता है मेरी जान नहायत गमगीन है, यानी इससे ज्यादा गम मुझे पहले कभी नहीं हुआ। खुदा यीशु मसीह आपने शागिर्दों से कह रहे हैं, यहां तक कि मरने की नौबत पहुंच गई है। वो मरने से डरता नहीं है, मुझे जान देने का भी इख्तियार है, जान ले लेने का भी इख्तियार है। अब इब्लीस उसको वहां पे मार नहीं रहा कि मैं उसे गतसमनी के बाग में मार दूंगा। इब्लीस उसके पीछे नहीं, 39वीं आयत में उसे गतसमनी में मार दे। वो कहता है गम की वजह से मैं मरने का, इब्लीस की वजह से नहीं। वो मुझे नहीं मार सकता गतसमनी में, वो मुझे सलीब पर भी नहीं मार सकता है। आए बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में। गम की वजह से क्या है? मेरी मरने की नौबत पहुंच गई। तुम यहां ठहरो और मेरे साथ जागते रहो। वो अपनी जिंदगी के सबसे डिफिकल्ट मोमेंट पे है, और जिंदगी के इस मुश्किल तरीन वक्त में जो स्टेप यीशु ने लिया वो दुआ का स्टेप है। अपनी लाइफ के सबसे बड़े क्राइसिस में है, ये प्याला पीऊं या ना पीऊं, कौन सा प्याला? अरे बाप, अगर हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए, तो भी जैसा
मैं चाहता हूं वैसा नहीं, बल्कि जैसा तू चाहता है वैसा। अपनी जिंदगी की सबसे मुश्किल तरीन क्राइसिस में भी खुदा यीशु मसीह ने कौन सा स्टेप लिया? दुआ का स्टेप। जब आप अपनी जिंदगी के सबसे मुश्किल हालात में से गुजरते हैं, दुआ करें। जब फैसला करना आपके लिए मुश्किल है, दुआ करें। जब प्याला पीना आपके लिए मुश्किल है, दुआ करें। अगर वो कहता है मैं बड़ी मुश्किल में हूं, खुदा कहता है दुआ करो, क्योंकि दुआ करने से क्या होता है? खुदा का इख्तियार आपकी जिंदगी में लूज होता है। आपके पास इख्तियार है, लेकिन जब तक आप दुआ नहीं करेंगे, वो इख्तियार जो है वो लूज नहीं होगा, वो काम नहीं करेगा। इस मोस्ट डिफिकल्ट टाइम में खुदा यीशु मसीह क्या कर रहे हैं? दुआ कर रहे हैं। और अपने शागिर्दों से भी क्या कह रहे हैं? दुआ करो, जागो और दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो। रूह तो मुस्तहद है, लेकिन जिस्म कमजोर है। जब आप जिंदगी के ऐसे प्रोसेस में से गुजरते हैं कि आपके लिए उसको बर्दाश्त करना मुश्किल है, बीमारी, प्रॉब्लम्स, फेलियर्स, मुखालफत, तकलीफ, तो खुदा जो वाहिद स्टेप जो चाहता है कि आप लें, वो दुआ का स्टेप। इस जिंदगी के सबसे मुश्किल क्राइसिस में खुदा ने यीशु मसीह ने स्टेप लिया, वो दुआ का स्टेप। गतसमनी का बाग जिसमें खुदा ने यीशु मसीह ये आखिरी दुआ कर रहे हैं, वो वक्त है जो उसकी जिंदगी में पूरा हो गया। उसको एक वक्त का इंतजार था। यूहन्ना की इंजील में आप बार बार पढ़ेंगे, अभी मेरा वक्त नहीं आया। 12 बाब और उसकी 23वीं आयत के बाद खुदा यीशु मसीह ने कहा अब मेरा वक्त आ गया। इससे पहले यीशु ने कहा अभी मेरा वक्त नहीं आया। कौन सा वक्त? गतसमनी का वक्त। 3.5 साल की खिदमत में यीशु मसीह को एक ही वक्त का इंतजार था, और वो गतसमनी का वक्त। और कोई वक्त नहीं था। वो इवन स्लीप का वक्त भी नहीं था, वो गतसमनी का वक्त। पढ़ें जरा 12 बाब 23। यीशु ने जवाब में उनसे कहा, वो वक्त आ गया कि इब्ने आदम जलाल पाए। मैं तुमसे सच कहता हूं कि जब तक गेहूं का दाना जमीन में गिरकर मर नहीं जाता, अकेला रहता है, लेकिन जब मर जाता है तो बहुत सा फल लाता है। 27वीं और 28वीं आयत। अब मेरी जान घबराती है, बस मैं क्या कहूँ? आए बाप, मुझे इस घड़ी से बचा। लेकिन मैं इसी बात से तो इस घड़ी को पहुंचा हूँ। आए बाप, अपने नाम को जलाल दे। बस आसमान से आवाज आई कि मैंने उसको जलाल दिया और फिर भी दूंगा। ये घड़ी, ये वक्त, इसी का खुदावन को इंतजार था। इसलिए खुदावन यीशु मसीह दुनिया में आए, इस वक्त के लिए, इस घड़ी के लिए। और वो कौन सा वक्त था, कौन सी घड़ी है? गतसमनी की। 13 बाब उसकी पहली आयत। ईदे फसह से पहले जब यीशु ने जान लिया कि मेरा वो वक्त आ पहुंचा कि दुनिया से रुखसत होकर बाप के पास जाऊं, तो अपने उन लोगों से जो दुनिया में थे जैसी मोहब्बत रखता था, आखिर तक मोहब्बत रखता रहा। 17 बाब उसकी पहली आयत। ये वो दुआ है जिसे हम कहते हैं यीशु मसीह की दुआ बतौर सरदार काहिन। यूहन्ना 17 बाब। यीशु ने ये बातें कही और अपनी आंखें आसमान की तरफ उठाकर कहा, ऐ बाप, वो घड़ी आ पहुंची, अपने बेटे का जलाल जाहिर कर, ताकि बेटा तेरा जलाल जाहिर करे। वापस मत्ती 26 बाब और उसकी 45वीं आयत। तब शागिर्दों के पास आकर उनसे कहा, अब सोते रहो और आराम करो। देखो, वक्त आ पहुंचा है और इब्ने आदम गुनहगारों के हवाला किया जाता है। देखो, वक्त आ पहुंचा है और इब्ने आदम गुनहगारों के हवाले किया जाता है। सो खुदा ने कहा, देखो, वक्त आ पहुंचा। The hour has come। वो वक्त, वो घड़ी,
وہ ٹائم آ گیا جس کے لیے میں آیا تھا، اور وہ کیا ہے کہ ابن آدم گناہگاروں کے حوالے کیا جائے۔ وہ وقت کب شروع ہوا؟ گتسمنی کے بعد۔ گتسمنی میں یسوع نے کہا کہ وہ وقت آ گیا۔ اب یہاں پر جب وہ دعا کر رہا ہے تو اس کرائسس میں ہے، اس ایگنی میں ہے، باپ اگر ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے، اگر کوئی اور رستہ ہے تو خداوند باپ تو اڈاپٹ کر لے، مجھے یہ پیالہ نہ پینا پڑے، اور تو بھی جیسے تو چاہتا ہے، میری مرضی نہیں بلکہ تیری مرضی پوری۔ اور اس کی جان بے قرار ہے، وہ نہایت غمگین ہے، یہاں تک کہ موت کی نوبت آ گئی ہے۔ ڈر کی وجہ سے نہیں، خوف کی وجہ سے نہیں، ابلیس کی وجہ سے نہیں، اس پیالے کی وجہ سے جو وہ پینے کو تھا۔ اور وہ پیالہ کیا؟ کیا پڑھا آپ نے پیچھے یوحنا کی جیل میں؟ جو پیالہ باپ نے مجھ کو دیا، کیا میں اس سے نہ پیوں؟ اس پیالے کو پینے کو تھا۔ کون اس کو پیالہ دے رہا ہے؟ وہ باپ اس کو پیالہ دے رہا ہے۔ رومیوں نے اس کو یہ پیالہ نہیں دیا، یہودیوں نے اس کو یہ پیالہ نہیں دیا، گناہگاروں نے اس کو یہ پیالہ نہیں دیا۔ باپ نے آسمان سے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا ہے اور وہ ایک پیالہ یسوع مسیح کو دیا ہے، اور اس نے کہا یہ پیالہ تو پی لے، اگر یوں تو یہ پیالہ پی لے گا، میں لوگوں کو معاف کر سکتا ہوں، میں گناہگاروں کو معاف کر سکتا ہوں۔ وہ کس چیز کا پیالہ؟ جی وہ کس چیز کا پیالہ ہے؟ وہ گناہوں کا پیالہ نہیں ہے۔ اگر یسوع مسیح گناہوں کا پیالہ پی لے تو وہ گناہگار بن جائے گا۔ یسوع مسیح کبھی بھی گناہگار نہیں بنا، اس نے ہمارے گناہ اپنے اوپر لیے، لیکن وہ کبھی بھی گناہگار نہیں بنا۔ جو پیالہ یسوع مسیح نے پینا تھا، جو پیالہ یسوع مسیح نے پیا، وہ گناہوں کا پیالہ نہیں، وہ خدا کے غضب کا پیالہ تھا، وہ سزا کا پیالہ تھا، وہ ججمنٹ کا پیالہ تھا، وہ الہی غضب کا، خدا کے قہر کا پیالہ تھا جو وہ پینے کو تھا۔ اور وہ باپ سے یہ کہہ رہا ہے تیرا قہر مجھ سے ٹل جائے، مجھے یہ نہ پینا پڑے، میں تیرے قہر کو برداشت نہیں کر سکتا، میں اور سب کچھ کر سکتا ہوں، تیرے غضب کو برداشت نہیں کر سکتا۔ اگر بیٹا خدا کے قہر کو برداشت نہیں کر سکتا ہے تو گناہگار اس قہر کو کیسے برداشت کرے؟ اگر آپ گناہ میں زندگی بسر کر رہے ہیں، عدالت کے دن آپ کو یہ پیالہ پینا پڑے گا، آپ کیسے برداشت کریں گے؟ اس دن بتیرے مجھ سے کہیں گے، لیکن میں تم سے کہہ دوں گا میری کبھی تم سے واقفیت۔ وہ گناہ آپ کی زندگی میں جس کا آپ نے اقرار نہیں کیا ہے، وہ گناہ معاف نہیں ہوا۔ Unconfessed sin is unforgiven sin۔ وہ بھی آپ کے اندر ہے۔ جس گناہ کا آپ نے اقرار نہیں کیا، خدا میں جھوٹ بولتا ہوں، خدا میں لالچ کرتا ہوں، خدا مجھ میں بدی ہے، جس گناہ کا آپ نے اقرار نہیں کیا ہے، آپ اس گناہ سے معاف نہیں۔ ابھی آج اپنے دل میں دیکھ لیں، کوئی ایسا گناہ ہے آپ کے دل میں جس کا آپ نے اقرار نہیں کیا۔ Unconfessed sin is unforgiven sin۔ وہ گناہ معاف نہیں ہوتا۔ عیب جوئی کا گناہ ہے، جھوٹ بولنے کا گناہ ہے، لالچ کرنے کا گناہ ہے، سستی کا گناہ ہے، آنکھوں کا گناہ ہے، خواہشوں کا گناہ ہے۔ جس گناہ کا آپ نے اقرار نہیں کیا وہ معاف نہیں ہوگا۔ یسوع مسیح اس گتسمنی کے باغ میں ایک پیالہ پینے کو ہے، اور یہ پیالہ گناہوں کا پیالہ نہیں، یہودیوں کا پیالہ نہیں، بے وفائی کا پیالہ نہیں، خدا کے غضب کا پیالہ ہے۔ اے باپ اگر ہو سکے تو یہ مجھ سے ٹل جائے۔ باپ نے کہا بیٹا اگر تو یہ نہیں پیے گا تو لوگوں کو پینا پڑے گا، اگر تو نہیں پیے گا میرے غضب کو تو پھر یہ لوگ نہیں بچ سکتے ہیں، تو بھی میری مرضی نہیں بلکہ تیری مرضی۔ اس سے پہلے کہ یسوع مسیح گتسمنی کے باغ میں سے باہر نکلتے،
خدا نے ایک فیصلہ کر لیا یہ پیالہ مجھے دے دے میں اس کو پی لوں. اور گتسمنی سے خدا کا غضب یسوع مسیح پر شروع ہو. ایک پوری پلٹون جو ہے بٹالین سپاہیوں کی یسوع مسیح کو پکڑنے کے لیے آئی. خدا کا غضب شروع ہو گیا. کوڑے لگائے گئے. خدا کا غضب شروع ہو گیا. تھوکا گیا اس کے منہ پہ. اس کے سارے کپڑے اتار دیے گئے. کانٹوں کا تاج پہنا دیا گیا. اس کو بالکل ننگا کر دیا گیا. اس کی پیٹھ پہ ریگاریاں بنا دی گئی. اس کا مذاق اڑایا گیا. خدا کا قہر شروع ہو گیا. صبح 9 بجے صلیب پہ لٹکا دیا گیا. خدا کا قہر شروع ہو. خدا کا قہر صلیب پہ نہیں شروع ہوا. گتسمنی کے باغ میں خدا کا قہر یسوع مسیح کی زندگی میں شروع ہو گیا. اس نے وہ پیالہ پینا شروع کر دیا. خدا نے یسوع مسیح گتسمنی کے باغ میں پورا پیالہ پی کر باہر نکلا. کمپلیٹلی اس نے اس پیالے کو خالی کر دیا. خدا کے غضب کو اپنے اوپر لے لیا. جب ہم یہ لفظ سنتے ہیں نا غضب, تو ہم اسے بڑا معمولی سا لفظ سمجھتے ہیں, بڑا عام سا لفظ, wrath of God. ہم اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کرتے ہیں. جس سے ہم کہتے ہیں خدا کا قہر, وہ کیا چیز ہے؟ میں اس کو ڈیفائن کرنا چاہتا ہوں تاکہ ہم یہ انڈرسٹینڈ کر لیں اس کا کیا مطلب ہے. غضب کا کیا مطلب ہے؟ انسان نے یہ گناہ کیا, خدا نے سزا نہیں دی, خدا روک گیا. آپ نے 5 گناہ کیے, کچھ نہیں ہوا, خدا نے روک دیا, سزا کو روک دیا. آپ نے 20 گناہ کیے, خدا نے سزا نہیں دی, روک دی. آپ نے 5 لاکھ گناہ کیے, خدا نے کوئی سزا نہیں آپ کو دی, خدا نے روک دیا. وہ ساری سزا جو جمع ہوتی جا رہی ہے وہ کس میں تبدیل ہو رہی ہے؟ خدا کے قہر میں. آپ نے کچھ بھی نہیں ہوا. میں تو چرچ میں بھی جاتا ہوں, میں تو گیت بھی گا لیتا ہوں, اور میں یہ سارے گناہ کر رہا ہوں, خدا مجھے کچھ بھی نہیں کہہ رہا. میں گندگی بھی کر لیتا ہوں, میں ناپاکی بھی کر لیتا ہوں, میں نے جھوٹ بھی بولا ہے, میں یہ بھی کرتا ہوں, میں نبوت بھی کر لیتا ہوں, میں کلام بھی سنا لیتا ہوں, میں چرچ بھی چلاتا ہوں, کچھ نہیں ہو رہا مجھے تو کچھ بھی نہیں ہوا. آپ غضب کے لیے تیار ہو. خدا کی وہ ججمنٹ جو روک دی جاتی ہے وہ قہر میں تبدیل ہو جاتی ہے. کئی صدیوں تک خدا نے انسان کی عدالت نہیں کی. آدم سے لے کر مسیح کے آنے تک 4000 سال ہو گئے. لوگوں نے بے انتہا گناہ کیے, خدا نے سزا نہیں دی. وہ سارے گناہ, ڈیلیڈ ججمنٹ از کنورٹڈ انٹو دا wrath آف گاڈ. وہ خدا کے غضب میں بدل جاتی ہے. جو عدالت ڈیلے ہو جاتی ہے وہ غضب میں بدل جاتی ہے. اس گتسمنی کے باغ میں خدا نے اپنا سارا غضب, wrath, ججمنٹ یسوع مسیح پر انڈیل دیا, اور اس نے ایک ایک گھونٹ کر کے اس ساری سزا کو اپنے اوپر لے لیا. اس نے گناہ کو اپنے اوپر نہیں لیا, اس نے سزا کو اپنے اوپر لے لیا. گتسمنی کے باغ میں وہ آپ کے ایک ایک گناہ کو ایک ایک گھونٹ کر کے اپنے اوپر لے رہا تھا, اور وہ سزا اور وہ غضب خون کی بوندیں بن کر اس کے بدن سے باہر نکلتا. خدا کا قہر اتنا شدید تھا کہ مسیح کا بدن اسے برداشت نہیں کر پا رہا. اس کے باوجود کہ وہ پاک تھا, لیکن جب اس نے اپنے آپ کو عوضی بنا دیا, سبسٹیٹیوٹ بنا دیا, جب وہ عوضی بن گیا, جب وہ ہماری جگہ پہ آیا, گناہگار نہیں بنا. وہ کبھی بھی گناہگار نہیں بنا. اس نے کبھی بھی گناہ نہیں کیا. اس نے گناہ کو اپنے اوپر نہیں لیا, اس نے غضب کو اپنے اوپر لے لیا. پاپ کی عدالت کو اپنے اوپر لے لیا. ایک ایک گھونٹ وہ غضب کا پیتا گیا, اور ایک ایک بوند خون کی بہتی چلے گئی اس کے اندر سے. اس کی باڈی نے اس غضب کو ٹالریٹ نہیں کیا. میں نہایت غمگین ہوں, میری مرنے کی نوبت پہنچ گئی ہے.
कहर की वजह से। अगर मसीह जो रास्त बाज है खुदा के कहर को बर्दाश्त नहीं कर सका, तो हम जो गुनाहगार हैं उसके कहर को अदालत के दिन कैसे बर्दाश्त करें? इट्स एगनाइजिंग, इट्स टू मच पेनफुल। इब्लीस यीशु को गतसमनी के बाग में नहीं मार रहा था। खुदा का गज़ब, खुदा का कहर जो शुरू हो गया, वो सारा प्याला पी रहा था। अगर हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए, ये गज़ब मुझसे टल जाए, ये सजा मेरी बर्दाश्त से बाहर है, ये गज़ब मेरी बर्दाश्त से बाहर, अगर हो सके तो टल जाए। बाप ने कहा, बेटा अगर तू नहीं पिएगा तो कौन पिएगा? तू ही तो है जिसको पी सकता है, तू ही तो इसको पीने के लायक है, क्योंकि तू ही तो कुमारी से पैदा हुआ है, तू ही बेगुनाह है, तू ही इसको पीने के लायक है। अगर तू ये प्याला नहीं पिएगा तो कौन ये प्याला पिएगा? अगर तू नहीं पिएगा तो लोग कैसे निजात पा सकते हैं? अगर आज तू हिफ्जी बन जाएगा तो मैं तेरी वजह से जो तुझ पर ईमान लाएगा उसे माफ कर दूंगा। गतसमनी के बाद कोई भी शख्स गुनाह की वजह से जहन्नम में नहीं जाएगा। नो, सिन इज नॉट द इश्यू। गुनाहगार जहन्नम में नहीं जाएंगे। वो लोग जहन्नम में जाएंगे जो यीशु मसीह को रद्द करते हैं। जिन्होंने उसे रद्द किया है, जिन्होंने उसे कबूल किया, उसने खुदा के बेटे बनने का हक बख्शा, और जिन्होंने इसको रद्द किया है उन पर सजा का हुक्म हो चुका। Now sin is not the issue. Now Jesus is the issue. कोई भी शख्स गुनाह की वजह से जहन्नम में नहीं जाएगा, कोई भी शख्स यीशु को रद्द करने की वजह से जहन्नम में जाएगा, क्योंकि उसने ये प्याला पी लिया। गतसमनी के बाग में एक एक घूंट करके खुदा यीशु मसीह ने गज़ब का बस सारा प्याला पी लिया। गज़ब का प्याला पीता गया और खून की बूंदें उसके अंदर से टपकती चली गई। और लूका यूहन्ना की इंजील में पढ़ते हैं कि यहूदा इस्करियोती वहां पर आ गया। 3री आयत पढ़ें जरा, 18वें बाब की। बस यहूदा सिपाहियों की पलटन और सरदार काहिनों और फरीसियों से प्यादे लेकर मशलों और चिरागों और हथियारों के साथ वहां आया। यीशु उन सब बातों को जो उसके साथ होने वाली थी जानकर बाहर निकला और उनसे कहने लगा कि किसे ढूंढते हो? सो यहूदा वहां पर आया और 2 किस्म की आर्मी को लेकर वहां पर आया। सबसे पहले सिपाहियों की एक पलटन उसके साथ। कितने लोग थे? एक पलटन किसकी? रोमन फौज की। 600 आम सिपाही हथियार बांधे हुए, 6 एक प्लटून में 600 सिपाही होते हैं। यीशु मसीह को अरेस्ट, एक आदमी को पकड़ने के लिए 600 सिपाही है। और उसके साथ कौन है? सरदार काहिन और फरीसियों से प्यादे लेकर आए। पहली फौज कौन थी? रोमन फौज, उसके साथ है 600 सिपाही है। फिर हैकल के अंदर यहूदी सिपाही मुकर्रर थे उसकी निगहबानी करने के लिए, प्रोटेक्शन के लिए। वो उन प्यादों को भी, कोई 200 के करीब वो प्यादे थे जिनको वो लेकर आए यीशु मसीह को पकड़ने के लिए। और जब वो आगे बढ़े तो शमौन पतरस ने अपनी छोटी सी तलवार निकाली और एक सरदार काहिन के नौकर पर उसने उस तलवार को चलाया और उसके कान को उड़ा दिया। सो यीशु ने पतरस से कहा, तलवार को अपने म्यान में रख ले, इस तलवार की जरूरत नहीं, क्योंकि अब तो मैं उस प्याले को पीने को हूं जो बाप ने मुझे दिया। और वो प्याला क्या था? गज़ब का प्याला, सजा का प्याला, अदालत का प्याला। जो हमने पीना था वो यीशु मसीह ने पी। गतसमनी के बाग में
یسوع مسیح نے باپ کے ساتھ یہ فیصلہ کر لیا، باپ غضب کا پیالہ میں پی لیتا ہوں، اگر کوئی اور متبادل نہیں، کوئی اور رستہ نہیں کہ گناہگار بچ سکتے ہیں، میں غضب کے پیالے کو پی لیتا ہوں، لیکن اس کے عوض مجھے یہ بخش دے کہ جو کوئی میرے پاس آئے جب وہ ایمان کے پیالے میں سے پیے اس کو زندگی ملتی۔ باپ نے کہا آج تو گتسمنی میں یہ غضب کا پیالہ پی لے، تو جو بھی تجھ پر ایمان لائے گا میں اس کو زندگی کا پیالہ دوں گا، وہ زندگی کو پی لے گا۔ ایسا پیاسو میرے پاس آؤ اور پیو۔ جو کوئی مجھ پر ایمان لاتا ہے وہ پھر کبھی پیاسا نہ۔ خدا نے یسوع مسیح نے باپ کے ہاتھوں سے وہ بڑا پیالہ لیا غضب کا، اور اس نے اس سارے پیالے کو پی لیا، سارے غضب کو، سارے قہر کو اپنے اندر انڈیل لیا، اور اس نے اس پیالے کو خالی کر دیا۔ کیا کر دیا؟ اس کو بالکل خالی کر دیا۔ ایک ایک گھونٹ کر کے اس نے اس پیالے کو پی لیا، کمپلیٹلی، بالکل اس نے اس پیالے کو خالی کر دیا۔ اور خالی کرنے کے بعد یسوع مسیح نے اس پیالے میں اپنی زندگی انڈیل، اس پیالے کو اپنی زندگی میں سے بھر دیا، تاکہ اس میں جو کوئی پیے گا وہ ہمیشہ کی زندگی پائے، وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ میں اسی لیے آتا کہ تم زندگی پاؤ اور کثرت کی زندگی پاؤ۔ سو پترس نے تلوار کو نکالا اور اس نے اس کے کان کو کاٹ دیا، سردار کاہن کے نوکر کے۔ لیکن یسوع نے کہا پترس تو کیا نہیں سمجھتا ہے، میں تو اسی پیالے کو پینے کے لیے آیا۔ کئی سالوں تک پترس مسیح کے ساتھ ہے، لیکن وہ یہ نہیں سمجھ سکا کہ وہ کیوں آیا۔ کئی باتیں مسیح نے اس کو سکھائیں، اس کو بتائیں، لیکن وہ اس کی باتوں کو سمجھ نہیں سکا۔ ہم بھی کئی بار مسیح کی باتیں سنتے ہیں، پاک روح کے کلام سنتے ہیں، نبوت کا کلام سنتے ہیں، لیکن ہم کئی بار یہ نہیں سمجھ پاتے ہیں کہ خدا کی مرضی کیا ہے، خدا کی ڈیپر ول کیا ہے۔ خدا نے یسوع مسیح پترس کو یہ سمجھا رہے تھے، اگر میں اس غضب کے پیالے کو نہیں پیوں گا تو یہ پیالہ رحم کا پیالہ نہیں بنے گا، مرسی کا پیالہ نہیں بنے گا۔ لیٹ می ڈرنک دا کپ آف wrath آف گاڈ سو دس کپ مائٹ بی چینجڈ انٹو دا کپ آف مرسی آف گاڈ۔ آج ہم بڑے آرام سے کہتے ہیں یسوع مسیح ہمارا عفظی بن گیا، یسوع مسیح گناہگار بن گیا۔ یسوع مسیح گناہگار نہیں بنا، ہاں یسوع مسیح عفظی بن گیا، اس نے صرف غضب کا پیالہ پی لیا ہمارے۔ اٹ واز ناٹ ایزی۔ جتنی برائی ہمارے اندر تھی، جتنا غصہ آپ کے اندر ہے، جتنا بدلہ آپ کے اندر ہے، جتنا گناہ ہمارے اندر ہے، اس کے اگینسٹ باپ کا جتنا بھی قہر تھا اس نے وہ سارا پیالہ پی لیا۔ ایک ایک گناہ کے لیے اس نے سارا غضب کا پیالہ پی لیا۔ اٹ واز ناٹ ایزی۔ عفظی بننا ایزی نہیں تھا۔ وہ ہمارا عفظی بنا تاکہ ہم اس کے ہم شکل بن سکیں۔ ہاللویا۔ وہ ہمارا عفظی بنا تاکہ ہم اس کے ہم شکل بن سکیں، ہم اس جیسے بن سکیں۔ اس نے ہمارے لیے غضب کا پیالہ پی لیا تاکہ ہمیں زندگی کا پیالہ مل جائے، تاکہ ہمیں شفا کا پیالہ مل جائے، تاکہ ہمیں برکت کا پیالہ مل جائے، تاکہ ہمیں آسمان کا پیالہ مل جائے۔ خدا گناہ سے اتنی نفرت کرتا ہے کہ جب آدم نے ایک گناہ کیا خدا نے کہا گیٹ آؤٹ، دفع ہو جا، بھاگ گیا در میں سے، تو میری حضوری میں داخل نہیں ہو سکتا۔ ایک گناہ خدا کے قہر کے لیے کافی۔ One sin is enough for the wrath of God۔ خدا نے فرشتوں سے کہا اس کو نکال دو، بھاگ گیا در میں سے، یہ اس لائق نہیں کہ آسمان کی بادشاہ میں داخل ہو سکے۔ کتنے گناہ کیے تھے آدم نے؟
سنگلز. خدا کے غضب کے لیے ایک ہی گناہ کا، اور سب نے گناہ کیا، خدا کے جلال سے محروم. جب ہم خدا کے جلال سے محروم ہو جاتے ہیں، ہم خدا کے غضب کے لیے کوالیفائی کرتے ہیں، پھر خدا کا غضب ہمارا منتظر ہے. رومیو 2 باب اس کی 5 چھٹی. یہ غضب کا پیالہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ خدا کس قدر گناہ سے نفرت کرتا ہے، وہ ٹالریٹ نہیں کر سکتا ہے. باغ گتسمنی میں کیا ہو رہا تھا؟ مجسم خدا گناہگار ہاتھوں میں چھوڑ دیا گیا، خدا کے قہر کے لیے چھوڑ دیا گیا. رومیو 2 باب 5 چھٹی. بلکہ تو اپنی سختی اور غیر تائب دل کے مطابق اس قہر کے دن کے لیے اپنے واسطے غضب کما رہا ہے، جس میں خدا کی سچی عدالت ظاہر ہوگی. وہ ہر ایک کو اس کے کاموں کے موافق بدلا دے گا. رومیو کہتا ہے اگر تو توبہ نہیں کر رہا، اگر تیری زندگی ٹھیک نہیں ہو رہی، اگر تو نے گناہ کو نہیں چھوڑ رہا ہے، تو غضب کے دن کے لیے تیار ہو رہا. اگر اس دن کو برداشت کرنا یسوع کے لیے کتنا مشکل تھا گتسمنی میں کہ وہ خدا کے غضب کو برداشت کرتا، تو جب دوسری بار غضب انڈیلا جائے گا، دنیا کی عدالت کی جائے گی، تو انسان کے لیے کس قدر مشکل ہے. اگر یسوع کے لیے مشکل تھا تو انسان کے لیے ناممکن ہے کہ وہ خدا کے غضب کو برداشت کر سکے. تو پولس کہتا ہے اگر تو توبہ نہیں کر رہا تو اپنے آپ کو خدا کے غضب کے لیے، خدا کے قہر کے لیے تیار کر رہا. پترس نے اپنی تلوار باہر نکالی اس گتسمنی میں تاکہ مسیح کو ڈیفینڈ کر سکے. مسیح نے کہا نہیں، یہ اس کا وقت نہیں ہے، یہ تلوار چلانے کا وقت نہیں ہے. تو اپنی تلوار میان میں رکھ لے، یہ پیالہ پینے کا وقت ہے، یہ غضب پینے کا وقت ہے. میرا باپ اس وقت مجھ پر اپنی تلوار چلا رہا ہے، تو اپنی تلوار میان میں کر لے. میرے باپ نے مجھ پہ اپنے غضب کو انڈیل دیا ہے. اور یسایہ 53 باب ہمیں خدا کے غضب کے وہ تیر دکھاتا ہے جو یسوع مسیح پر چلائے جا رہے ہیں. دیکھیں یسایہ 53 باب 4 آیت اور 5 آیت خدا کے غضب کے تیر ہیں جو یسوع مسیح پر چلائے گئے. تو بھی اس نے ہماری مشقتیں اٹھا لی اور ہمارے غموں کو برداشت کیا، پر ہم نے اسے خدا کا مارا، کوٹا اور ستایا ہوا سمجھا. حالانکہ وہ ہماری خطاؤں کے سبب سے گھائل کیا گیا اور ہماری بدکرداری کے باعث کچلا گیا. ہماری ہی سلامتی کے لیے اس پر سیاست ہوئی تاکہ اس کے مار کھانے سے ہم شفا پائیں. ہماری مشقتیں اٹھا رہا ہے، وہ ہمارے غموں کو اٹھا رہا ہے. اسے مارا گیا ہے، اسے کوٹا گیا ہے، اس کو ستایا گیا ہے. یسایہ لکھتا ہے جو تیر خدا نے غضب کے یسوع مسیح پر چلائے، وہ تیر ہم پہ چلائے جانے ہمارے لیے. وہ یہ نہیں کہنا میرے لیے، کس کے لیے؟ ہمارے لیے، بہت سے لوگوں کے لیے، بے شمار لوگوں کے لیے، ہمارے لیے. یسوع مسیح نے خدا کے غضب کے تیر اپنے اوپر برداشت کر. مارا گیا، کوٹا گیا، ستایا گیا، تھوکا گیا، تھپڑ لگائے گئے، کوڑے لگائے گئے، کیل لگائے گئے، بھالا مارا گیا پسلی میں، کانٹوں کا تاج پہنایا گیا. خدا کے غضب کے تیر اس پہ چلائے گئے تاکہ مسیح کی محبت کے وسیلے سے ہم نجات پا سکیں. یسایہ کا پیغام خدا کے غضب کا پیغام. یسوع مسیح نے ہمارے لیے ان تیروں کو، خدا کے اس غضب کو برداشت کیا تاکہ ہم زندگی پا سکیں، معافی کو حاصل کر سکیں. آج جو یسوع مسیح پر ایمان لاتے ہیں، آپ کے لیے خدا نے اس پیالے کے ایک ایک بوند کو پی لیا ہے، ایک بھی بوند اس میں باقی نہیں ہے. اور اس نے کہا تمام ہوا، میں نے یہ سارا پیالہ پی لیا ہے. خدا کے غضب کا پیالہ، خدا کی سزا کا پیالہ، ججمنٹ کا کپ میں نے سارا پی لیا، تمام ہوا، ختم کر دیا. تمہارے لیے میں نے کوئی سزا باقی نہیں چھوڑی ہے. اگر تم مجھ پر ایمان لاؤ گے اور پاک زندگی بسر کرو گے، میں نے تمہارے لیے یہ سارا پیالہ پی لیا. ہاللویا. اس لیے تو یسوع مسیح پر ایمان لاتے ہیں ان پر سزا کا حکم نہیں.
चौथी आयत पढ़ेंगे यूहन्ना में 18 बाब की 4 आयत। यीशु उन सब बातों को जो उसके साथ होने वाली थी जानकर बाहर निकला और उनसे कहने लगा कि किसे ढूंढते हो। यीशु उन सब बातों को जो उसके साथ होने वाली जानकर बाहर निकला। इससे पहले कि यीशु के साथ कुछ भी होता उसको पता था क्या होने वाला है, मेरे साथ क्या होना। यहूदा ने मेरे साथ क्या करना है, पिलातुस ने मेरे साथ क्या करना है, सिपाहियों ने मेरे साथ क्या करना है, 6 अदालतों में मेरे साथ क्या होगा। यीशु उन सब बातों को जो उसके साथ होने वाली थी जानकर बाहर निकला और उनसे कहने लगा कि किससे ढूंढते। जो कुछ उसके साथ होना था वो जानता था मेरे साथ क्या होना है, और वो बाहर निकला और उसने कहा तुम किसे ढूंढते। उसने यहूदा को देखा, 6000 सिपाहियों को देखा, टेंपल पुलिस फोर्स को देखा। वो बाहर निकला, शागिर्द नहीं बाहर निकले, यीशु मसीह बाहर निकला। वो जानता था मुझे पकड़ने के लिए आए, क्योंकि अब मैंने प्याला पी लिया है, अब बाप ने मुझे इनके हाथों में छोड़ दिया है। ये जो वो चाहेगा मेरे साथ करेंगे, और मैं ये जानता हूं मेरे साथ क्या करेंगे। ये जो भी मेरे साथ करेंगे मैं उनको करने दूंगा, ताकि फिर जो मुझ पर ईमान लाएगा, जो मैं उनके साथ करना चाहता हूं फिर मैं वो कर सकूं, फिर जो मैं उनको देना चाहता हूं मैं वो दे सकूंगा, फिर मैं उनको जो बनाना चाहता हूं मैं बना सकूंगा, फिर वो जो मुझसे मांगेंगे मैं उनको दे सकूंगा। जो ये मेरे साथ करना चाहते हैं इनको कर लेने दो। तुम किसको ढूंढते हो? उन्होंने उसे जवाब दिया, यीशु नासरी को। क्या जवाब दिया? यीशु नासरी। तुम किसको ढूंढते हो? तुम क्यों आए हो गतसमनी में? रात के वक्त किसको पकड़ने के लिए आए हो? उन्होंने क्या कहा? यीशु नासरी को। यीशु ने क्या जवाब दिया? मैं ही हूं। असल यूनानी में ही का लफ्ज नहीं है बीच में, मैं ही हूं। तो यीशु ने कहा, असल जो इसका स्क्रिप्ट है ग्रीक में उसमें ही का लफ्ज नहीं है। तो यीशु ने क्या जवाब दिया? क्या कहा यीशु ने? मैं हूं। तुम किसको पकड़ने आए हो? यीशु नासरी को। और यीशु ने क्या कहा? मैं हूं। तो जब यीशु ने कहा मैं हूं, तो ये मैं हूं क्या है? खुदा का कवेनेंट नाम है। इट्स द सेक्रेड कवेनेंट नेम ऑफ गॉड। मैं हूं का मतलब है यहोवा, यावे। मैं हूं। यूहन्ना की इंजील में आप बार बार पढ़ेंगे, जिंदगी की रोटी मैं हूं, राहत और जिंदगी मैं हूं, जिंदगी का पानी मैं हूं, जिंदगी और क़यामत मैं हूं, भेड़ों का हकीकी दरवाजा मैं हूं। और एक बार फिर अपने मसलूब होने से पहले यीशु मसीह अपना आखिरी मुकाशफा उस पूरी पलटून को दे रहे हैं, और उसने कहा तुम किसको पकड़ने आए हो? मैं यहोवा हूं, मैं खुदा हूं। खुदा को पकड़ने आए हो। क्या हुआ? वो आगे आए, उन्होंने कहा हम यीशु नासरी को पकड़ने आए हैं। 600 सिपाही हैं, और इसके अलावा कोर्ट की पुलिस है, फकी फरीसियों का एक गिरोह है, यहूदा श्रुति उनके साथ है। यीशु ने कहा मैं हूं, आई एम यावे। मैं वो खुदा हूं जो मूसा पे जाहिर हुआ, और जिसने कहा कि मेरा नाम मैं जो हूं सो हूं। मुझे पकड़ने आए हो। यीशु ने कहा मैं वो हूं जिसने बैरक कुलजम खोल दिया। मैं वो हूं जिसने तुम्हें मुल्क कनान दिया। मैं वो हूं जिसमें तुम्हें शरीयत दी। मैं वो हूं जिसने तुम्हें जिंदगी दी। तुम किसको पकड़ने आए हो? मुझे पकड़ने आए हो। मैं कौन हूं? मैं हूं। और एक लम्हे के लिए यीशु मसीह ने उनके जिस्म का पर्दा खोला, उनके ज़हन का पर्दा खोला, और अपने जलाल की एक किरण उनको दिखाई कि मैं कौन हूं। मैं यीशु मसीह जलाल का बादशाह हूं। क्या मुझे पकड़ने आए हो? और वो जो आगे आए थे वो पीछे गिर गए। कौन कौन गिर गया? एवरीबॉडी। यहूदा स्क्रूती गिर गया, फकी फरीसी गिर गए, पूरी पलटून गिर गई,
ٹیمپل پولیس گر گئی, وہ سب گر گئے اس کو پکڑنے آئے تھے. سم 1-2 ہزار لوگ تھے, ایک بڑی بھیڑ تھی اس گتسمنی کے گیٹ پہ. یسوع مسیح کو پکڑنے کے لیے آئے. ہاں مجھے پکڑنے کے لیے آئے ہو, میں ہوں, پکڑو مجھے, میں یہوہ ہوں. And the moment he said, everybody fell there. سب گر گئے. کس وجہ سے گر گئے؟ خدا کے جلال کی وجہ سے. خدا نے ایک لمحے کے لیے اپنا جلال ان کو دکھایا کہ میں کون ہوں. آخری دفعہ میں تمہیں بتا رہا ہوں کہ میں کون ہوں, میں یہوہ ہوں, میں مجسم خدا ہوں. جب ہیکل کو مخصوص کیا گیا اور خدا کا جلال وہاں پر آیا سلیمان کے دور میں, تو سب کیا ہوا؟ گر گئے. جب خداوند کا جلال آتا ہے لوگ اس کے سامنے ٹھہر نہیں سکتے ہیں. وہ کیا کرتے ہیں؟ گر جاتے ہیں. وہ گر گئے. اور پھر کیا ہوا؟ پھر وہ کھڑے ہوئے. They took some time. انہوں نے ایک دوسرے سے پوچھا ہمارے ساتھ کیا ہوا تھا؟ اس کے پاس تو کوئی تلوار نہیں, nothing. پوری فوج, سارے لوگ, ساری بھیڑ کیوں گر گئی؟ انہوں نے ایک دوسرے سے پوچھا کیا ہوا تھا ہمارے ساتھ. They took some time to gather their senses. کہ یہاں پہ کیا ہوا ہے. تھوڑی دیر کے لیے ان کے جو ہوش تھی وہ معاف ہو گئی. پھر یسوع نے ان سے پوچھا, ان کو ہوش دلایا اور ان سے کہا تم کسے ڈھونڈتے ہو؟ جب وہ ذرا ہوش میں آئے, کھڑے ہوئے, سوچنے لگے کیا ہوا, کون تھا, کیا کریں کیا نہ کریں. یہ تو خدا ہے, ہم کسے پکڑنے کے لیے آئے؟ پکڑیں یا نہ پکڑیں؟ Their mind is confused. Their heart is troubled. لیکن یسوع نے انہیں کچھ دیر کے بعد پھر کہا تم کسے ڈھونڈتے ہو؟ یسوع ناصری کو. میں ہی ہوں. پس اگر مجھے ڈھونڈتے ہو تو انہیں جانے. مجھے ڈھونڈنے آئے ہو, مجھے پکڑنے آئے ہو. اور پھر انہوں نے اپنے سینسز کو گیدر کیا اور جو کچھ ان کے ساتھ ہوا تھا انہوں نے اس تجربے کو رد کر دی. آخری مکاشفہ جو ان سب کو دیا گیا خدا کی خدائی کا, ڈیوینٹی کا, گلوری کا, کہ میں یاوے ہوں, انہوں نے اس کو ریجیکٹ کیا. یسوع مسیح کو کنڈیم کیا اور اس کو ریسٹ کر کے وہ لے گئے. اتنے بڑے تجربے کے بعد انہیں کیسے ہمت ہوئی کہ وہ یسوع کو پکڑ لیں؟ اب ذرا پکچرائز کریں. بڑے منصوبے باندھ کے آئے ہیں. سم 2000 کی بھیڑ ہے, اسلحہ ہے, فوج ہے, ٹرین سولجرز ہیں. خدا نے اپنی ذات کا الہی مکاشفہ دیا. سب گر گئے. پتہ نہیں کتنی دیر بے ہوش رہے, سلین ہو گئے خدا کی پاور کے آگے. پھر انہیں کیسی ہمت پڑی کہ وہ دوبارہ اس کو قید کر سکے. How did it ever happen کہ گتسمنی کے اس آخری ریویلیشن کے بعد بھی انہوں نے یسوع مسیح کو قید کر لیا؟ سمپلی ان کے دل میں وکڈنس تھی. ان کے دل میں کیا تھا؟ شرارت تھی. دل میں کیا تھا؟ شرارت تھی. دل میں کیا تھا؟ شرارت تھی. جس دل میں شرارت ہے وہ مسیح کا مکاشفہ دیکھنے کے بعد بھی, سننے کے بعد بھی مسیح کو قبول نہیں کرتا. آج بھی یسوع اپنے مکاشفے دکھاتا ہے. معجزات ہوتے ہیں. خدا بڑے بڑے کام کرتا ہے. خدا آپ کے دل کی باتیں بتا دیتا ہے. خدا نبوت کرتا ہے. خدا علمیت کا کلام کرتا ہے. خدا آپ کو یہ بتا دیتا ہے میرے بیٹے میری بیٹی تیری زندگی میں یہ گناہ ہے, یہ کمزوری ہے. خدا اپنے جلال کا مکاشفہ دکھاتا ہے, شفا کا مکاشفہ دکھاتا ہے. اس کے باوجود بھی دل کی شرارت کی وجہ سے لوگ یسوع کو قبول نہیں کرتے. بارہ لوگ یسوع کے ساتھ تھے اور ان میں سے ایک نام یہودا اسکروتی کا نام تھا. یسوع مسیح کو یہ دکھ نہیں تھا کہ یہودا نے مجھے پکڑوایا ہے, اس کو یہ دکھ تھا میرے دوست نے مجھے پکڑوایا. اس کے ساتھ بے وفائی کرنے والا, غداری کرنے والا,
کوئی اور شخص نہیں تھا، وہ شخص تھا جو اس کے سب سے زیادہ قریب تھا۔ کیوں یہودا نے یسوع کو پکڑوایا؟ کیوں یہودا نے یسوع کے ساتھ غداری کی؟ کیونکہ اس کا دل تبدیل نہیں ہوا۔ The nature of his heart was never changed۔ اگر آپ چرچ میں جاتے ہیں، اگر آپ دعا کرتے ہیں، اگر آپ کو پاک روح بھی مل گیا ہے، لیکن اگر آپ کے دل کی نیچر نہیں بدلتی ہے، آپ جہنم میں جائیں گے۔ یوحنا 13 باب اس کی 2 آیت۔ It's so important۔ آج گڈ فرائیڈے کے دن یہ جاننا اس قدر اہم ہے، اپنے دل کی نیچر کو چینج کریں۔ اگر یہ نہیں ہوگی، میری کبھی تجھ سے واقفیت نہ کی۔ آئے خداوند، آئے خداوند، میں نے تیرے لیے یہ کیا، میں نے تیرے لیے وہ کیا، بیٹا تیرے دل کی حالت نہیں بدلی، تیرا دل نہیں بدلا۔ یہ امت ہونٹوں سے تو مجھے خداوند خداوند کہتی ہے، لیکن ان کے دل مجھ سے دور ہے۔ دوسری آیت۔ اور جب ابلیس شمعون کے بیٹے یہودا اسکریوتی کے دل میں ڈال چکا تھا کہ اسے پکڑوائے، تو شام کا کھانا کھاتے وقت یسوع نے یہ جان کر کہ باپ نے سب چیزیں میرے ہاتھ میں کر دی ہیں اور میں خدا کے پاس سے آیا اور خدا ہی کے پاس جاتا ہوں۔ یہودا کے ہونٹوں پہ کیا تھا؟ خداوند خداوند خداوند، یسوع یسوع یسوع، آئے مالک، آئے خداوند۔ لیکن یہودا کے دل میں کیا تھا؟ شیطان۔ اس کے دل میں کون سما گیا؟ کون؟ شیطان۔ دل میں کون سما گیا؟ شیطان۔ یہودا شیطان کا بچہ تھا، وہ خدا کا بچہ نہیں بنا، وہ شیطان، اس کا دل نہیں بدلا۔ بہت سے لوگ جو آج چرچ میں آتے ہیں وہ شیطان کے بچے ہیں، ان کے دل میں شیطان ہے، اور یہودا کے دل میں شیطان سما گیا۔ کیسے سما گیا؟ لالچ، پیسے کا لالچ، دنیا کا لالچ، گناہ کا لالچ، بدی کا لالچ، جسم کی خواہشیں آپ کے دل میں شیطان کو لے آتی۔ فخر، حسد، خود غرضی، شہوت پرستی، لالچ آپ کے دل میں کس کو لے آتا ہے؟ شیطان۔ پرپس کے لیے اس نے یسوع مسیح کو پکڑوا دیا 30 سکوں کی خاطر، لالچ کی خاطر۔ اگر ہمارے دل میں آج لالچ ہے تو ہمارے دل میں ابلیس ہے۔ کئی لوگ یسوع کے ساتھ رہتے ہیں لیکن پھر بھی ان کے دل میں شیطان سمایا ہوا ہے۔ دنیا، گناہ، خواہشات، یہ ہو جائے، وہ مل جائے، مجھے یہ مل جائے، مجھے وہ مل جائے۔ یسوع نے وہ پی لیا ہمارے لیے جسے اس کو پینے کی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ وہ راست باز تھا۔ آج ہم آرام کی زندگی چاہتے ہیں، یہ دعا کروں مجھے یہ چیز مل جائے، وہ دعا کروں مجھے یہ چیز مل جائے، خدا میرے لیے یہ کر دے، خدا میرے لیے وہ کر دے۔ خدا کے لیے بہت کچھ کرے گا، اپنے دل میں سے شیطان کو نکال۔ یہودا نے مسیح کو پکڑوا دیا، اس کے اپنے دوست نے، اس کے اپنے بھائی نے، کیونکہ اس کے دل میں شیطان سمایا ہوگا۔ رومن فوجیوں نے خدا کے مکاشفے کو رد کر دیا، کیونکہ ان کے دل میں شیطان تھا، ان کے دل میں بدی تھی۔ اگر آج ہمارے دل میں شیطان ہے، بدی ہے، گناہ ہے، لالچ ہے، ہم کبھی بھی یسوع مسیح کی صلیب کو اور کفارے کو سمجھ نہیں سکتے۔ خدا نے پیالہ پی کر، یسوع مسیح نے غضب کا پیالہ پی کر ہمیں یہ بتایا ہے، میں تم سے کتنا پیار کرتا ہوں۔ یوحنا کا پہلا خط 3 باب اس کی 16ویں آیت پڑھیں۔ ہم نے محبت کو اسی سے جانا ہے کہ اس نے ہمارے واسطے اپنی جان دے دی، اور ہم پر بھی بھائیوں کے واسطے جان دینا فرض ہے۔ خدا کیا ہے؟ محبت۔ ہم نے محبت کیسے جانا ہے؟ کیونکہ اس نے ہمارے لیے اپنی جان دی۔ ہم خدا کی محبت کو اس بات سے نہیں جانتے ہیں کہ خدا نے آپ کو گھر دیا ہے، خدا نے آپ کو گاڑی دی ہے، خدا نے آپ کو جاب دی ہے، خدا نے آپ کو بزنس دیا ہے۔ یہ خدا کی محبت نہیں۔ خدا کی محبت اس بات سے ظاہر ہوتی ہے کہ اس نے اپنی جان آپ کو دے دی۔
और अगर आपने खुदा से मोहब्बत करनी है तो वो ये नहीं कि आप खुदा को टाइम देते हैं, आप खुदा को चंदा देते हैं, आप खुदा को दुआएं देते हैं, आप खुदा को बरकत देते हैं। अगर आपने खुदा को अपनी मोहब्बत दिखानी है, आप ही अपनी जान खुदा को जान देने तक वफादार रहे तो मैं तो ये जिंदगी का ताज दूंगा। ताकि मोहब्बत किस चीज से नजर आती है? कुर्बानी से, बेटा देने से, उस गजब के प्याले को पीने से हम खुदा की मोहब्बत को देखते हैं। अगर आज अब यीशु मसीह के पास आएंगे और उसको अपना निजात दहिंदा कबूल करेंगे, खुदा आपकी जिंदगी में अपने मोहब्बत के प्याले को, जिंदगी के प्याले को, निजात के प्याले को उंडेलने को है। यकीनन इस पुरअसर पैगाम के वसीले आपको बरकत मिली है। अगर अब तक आप गुनाहों में जिंदगी बसर कर रहे हैं और आप अपने हालात और मुश्किलात के बायस कुचले हुए हैं, तो आज ही यीशु मसीह के पास आए। वो आपको नई जिंदगी, गुनाहों से मुआफी, शिफा और राहत बख्शेगा। यीशु ने फरमाया, ऐ बोझ से दबे लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा, तो तुम्हारी जानें आराम पाएंगी। गुनाहों से तौबा और यीशु का इकरार करने से आप नई जिंदगी का तजुर्बा हासिल करते हैं। आप खुदा के बेटे और बेटियां बन जाते हैं। शायद आप कहें, मैं तो पैदाइशी मसीही हूँ, मैं मसीह खानदान में पैदा हुआ हूँ, चर्च का मेंबर हूँ और मेरा नाम भी मसीही है। लेकिन यीशु मसीह ने फरमाया, जब तक कोई नए सिरे से पैदा ना हो, वो खुदा की बादशाही को देख नहीं सकता है। जो जिस्म से पैदा हुआ वो जिस्म है, और जो रूह से पैदा हुआ वो रूह है। आदम में सब मरते हैं, मसीह में सब जिंदा किए जाते हैं। मैं इसलिए आया कि तुम जिंदगी पाओ और कसरत से पाओ। नजात के लिए इकरार मुंह से किया जाता है और ईमान लाना दिल से होता है। अगर आज आप अपने गुनाहों का इकरार करने और उनको तर्क करने के लिए तैयार हैं, तो यीशु मसीह आज ही आपके जिंदगी में दाखिल होगा और आपको निजात, जिस्मानी शिफा, रिहाई और बरकत देगा। आप मेरे पीछे इस दुआ को दोहराएं। खुदावंद यीशु, मैं पूरे दिल से ईमान लाता हूं कि तू मेरा शख्सी नजात दहिंदा है। तूने सलीब पर मेरे गुनाह अपने ऊपर उठा लिए। इतने बरसों तक मैंने गुनाह, गंदगी, गुलामी और नशे में जिंदगी बसर की है। आज तू मुझे अपने पाक खून के वसीले से धो और पाक साफ कर मेरी जिंदगी में आ और मेरी जिंदगी का मालिक और खुदाबंद हो। आज से मैं उन तमाम कामों को तर्क करता हूं जो तुझे पसंद नहीं। मुझे अपनी बादशाहत में कबूल फरमा। मैं इस नई जिंदगी के तजर्बे के लिए तेरा शुक्र करता हूं। यीशु मसीह के नाम से, आमीन।